अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ उस्मान अहमद। आप देख रहे हैं हम न्यूज़ का डिजिटल प्लेटफॉर्म। आज ही सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने वो तारीख़ दे दी या वो उस तारीख़ की तजवीज़ दे दी जिसका कई हफ्तों से और कई दिनों से जिसके बारे में सरगोशियाँ, चहमगोइयाँ और अफवाहें उड़ाई जा रही थी और ये कहा जा रहा था कि सदर मुमलिकत जो है वो किसी भी वक्त इलेक्शन की तारीख़ का ऐलान कर सकते हैं। हमने गुज़श्ता 2 हफ्ते पहले सुना कि जी सदर साहब तारीख़ दे सकते हैं, लेकिन फिर हमने बाद में ये सुना कि जी प्रेसिडेंसी के रूम जो फ्लोर नंबर 4 है वहाँ पर इंतहाई अहम और खुफिया मुलाकात हुई, जिसके बाद से सदर मुमलिकत ने तारीख देने से इज्तनाब किया, वो हिचकिचाहट का शिकार दिखे। फिर हमने गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान ये बात तवातुर से सुनी कि सदर मुमलिकत आरिफ अलवी किसी भी वक्त जो है इलेक्शन की तारीख का ऐलान कर सकते हैं। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन के जो वकील हैं उनकी भी मुलाकात हुई तहरीक इंसाफ के चेयरमैन से, और उन्होंने भी ये बाहर आके बताया, उनके वकील ने अबू सलमान न्याजी, जिनका नाम है अबू सलमान न्याजी, उन्होंने कहा कि जी चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने सदर मुमलिकत आरिफ अलवी को ये तजवीज़ दी है कि वो आइन की रूह के तहत 90 दिन के अंदर अंदर हर हाल में इलेक्शन की तारीख का ऐलान करें। और आज फिर सदर मुमलिकत की जानिब से चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा के नाम 2 सफ़ात पर मुश्तमिल एक ख़त सामने आया है, जिन्होंने जिस ख़त के तहत सदर मुमलिकत ने बज़ाहिर एक तारीख़ तजवीज़ कर दी है जो कि 6 नवंबर की तारीख़ है। और सदर मुमलिकत का कहना है कि सिंस उन्होंने वज़ीर आज़म की एडवाइस पर असम्बली तहलील की थी और उस तहलील को देखते हुए 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन का होना जो है वो आइन की रूह से उसका लाजमी जुज़ था, तो उसके देखते हुए सदर मुमलिकत ने 89th डे या 89 दिन के ऊपर जो है, जो कि 6 नवंबर की तारीख जो है वो बनती है, उसमें इलेक्शन कराने की तजवीज़ दे दी है। गो के सदर का ये जो ख़त है इसको आइन और कानून से ज़्यादा, आइन या कानूनी ऑब्लिगेशन से ज़्यादा सियासी ऑब्लिगेशन के तौर पर देखा जा रहा है। और ये कहा जा रहा है कि सदर मुमलिकत ने, मेरी भी कुछ माहिर कवानीन से बात हुई है और उनकी राय में ये 4 पीस पर मुश्तमिल एक, ये आप इसको मूव कह सकते हैं सदर मुमलिकत की, जिसको ये कहा जा रहा है कि पोस्ट प्रेसिडेंसी पॉलिटिकल फ्यूचर को प्रोटेक्ट करने के लिए सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने ये तारीख तजवीज़ दी है। अहम बात यह है कि इस लेटर की ज़बान के ऊपर भी बड़ी बात हो रही है, क्योंकि ये कहा जा रहा है कि सदर मुमलिकत ने कहा जा रहा है कि उन्होंने अपने आइनी इख्तियार को इस्तेमाल करते हुए ये तारीख को पेश किया है, लेकिन साथ साथ सदर का जो ख़त है इसकी जो ज़बान है वो तजावीज़ पर मबनी है, सजेस्टिव ज़बान है, यानी जिसकी बुनियाद पे कि सदर अपना जो अप्लाई कर रहे हैं, अपना आइन का जो रोल है या आइन की जो कदगन है, उसमें भी सदर गालिबन जो है वो शशोपंज का शिकार है, तभी उन्होंने तजावीज़ पेश की हैं बजाय कि वो हुक्म देते। अब अगर मैं इस ख़त के बारे में आपको बताऊं तो सदर ने सिकंदर सुल्तान राजा के नाम जो खत लिखा है उसमें कहा है कि जी उन्होंने, यानी सदर मुमलिकत की बात हो रही है, 9 अगस्त को वज़ीर आज़म के मशवरे पर कौमी असम्बली को तहलील कर दिया था। ख़त में यह भी कहा गया है कि सदर का इख्तियार है कि आम इंतखाबात के लिए 90 दिन के अंदर की तारीख मुकर्रर की जाए। आइनी जिम्मेदारी, दोबारा मैं बता रहा हूँ, सदर ने आइनी जिम्मेदारी को इस्तेमाल करते हुए कहा है कि वो पूरी करने की खातिर चीफ इलेक्शन कमीशन को मुलाकात के लिए उन्होंने मदऊ किया ताकि आइन और इसके हुक्म को लागू करने का तरीक़ाकार वज़ा किया जा सके। लेकिन सदर कहते हैं कि चीफ इलेक्शन कमीशन ने जवाब जो है वो उसके बरक्स या मुख्तलिफ जवाब उन्होंने पेश किया या मौक़िफ़ मुख्तलिफ था कि ये इलेक्शन कमीशन का इख्तियार है विफाक को मजबूत बनाने के लिए कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली के आम इंतखाबात एक दिन कराए जाने पर इत्तफाक है। यहाँ पे जो चीफ इलेक्शन कमीशन अपने इलेक्शन कमीशन के इख्तियार की बात कर रहे हैं, वो बात कर रहे हैं जो PDM की हुकूमत ने आज जाते हुए इलेक्शन एक्ट में तरमीम करके ये इख्तियार सदर मुमलिकत से ले लिया था कि वो इलेक्शन की तारीख का ऐलान कर सकते हैं। इस मुतालिक भी सदर का किरदार एक बार फिर जो है क्वेश्चनेबल है, क्योंकि सदर मुमलिकत ने इस खत के तहत अपना आइनी इख्तियार इस्तेमाल करते हुए ये कहा है कि वो इलेक्शन की तारीख को तजवीज़ उन्होंने की है। लेकिन सवाल ये है कि जब सदर मुमलिकत के पास इलेक्शन एक्ट की तरमीम का वो आया था, मुजव्वज़ा तरमीम के जब उनके पास ख़त आया था या हुकूमत की जानिब से समरी पेश की गई थी, तो क्या सदर ने उस वक्त वहाँ पे अपना माइंड अप्लाई नहीं किया था? क्या सदर मुमलिकत ने ये नहीं सोचा था कि अगर मैंने इलेक्शन एक्ट में तरमीम को मंजूर कर लिया तो फिर ये आइन पे सुपरसीड कर जाएगा, और आइन पे सुपरसीड करने से ये होगा कि वो उनका जो सदर मुमलिकत का इख्तियार था वो उनसे ले लिया जाएगा। तो सदर मुमलिकत ने अपना माइंड अप्लाई करने के बजाय उस समरी के ऊपर दस्तखत करके मंजूर कर दिया और यूं इलेक्शन एक्ट में तरमीम हो गई, जिसके बाद जो है सदर मुमलिकत से इलेक्शन की तारीख लेने का इख्तियार वापस ले लिया गया। और इसी तरमीम को अब इलेक्शन कमीशन या सूबाई हुकूमतें या मौजूदा निगरान हुकूमत या दीगर सियासी जमातें इस्तेमाल करते हुए सदर मुमलिकत को टारगेट करते हुए ये कह रही हैं कि ये इख्तियार सदर मुमलिकत का नहीं है और ये इख्तियार अब इलेक्शन कमीशन के पास आ गया, और इसी नुक्ते को इलेक्शन कमीशन भी बार बार दोहरा रहा है।
صدر مملکت کے خط پہ دوبارہ میں آؤں تو انہوں نے یہ کہا کہ جی الیکشن کمیشن آزادانہ منصفانہ انتخابات کے انعقاد کے لیے آئینی اور قانونی اقدامات کی پابندی کرے اور الیکشن کمیشن قومی اور صوبائی اسمبلیوں میں ایک ہی دن انتخابات کرانے کے لیے اعلیٰ عدلیہ سے رہنمائی حاصل کرے. یعنی صدر مملکت نے یہاں پر بھی بال جو ہے وہ سپریم کورٹ کے کورٹ میں ڈال دی ہے, کیونکہ صدر مملکت یہ سمجھتے ہیں کہ جتنی بھی صوبائی حکومتیں ہیں, نگراں حکومت ہے, وزارت قانون ہے, یہ دیگر سیاسی جماعتیں وہ یہ سمجھتی ہیں کہ اکٹھے الیکشن ہونے چاہیے اور اس اکٹھے الیکشن کے حوالے سے سپریم کورٹ کی رائے لینا بہت ضروری ہے. اور بہت سے صدر مملکت نے خط میں یہ بھی لکھا ہے کہ جی بہت سے اس معاملے میں میٹرز جو ہیں وہ سبجوڈس ہیں, یعنی سپریم کورٹ میں کچھ سماعتیں چل رہی ہیں کچھ کیسز کی, تو اس میں بہتر جو مائنڈ ہے وہ سپریم کورٹ ہی اپنا استعمال کر کے جو ہے اس جو لکونہ ہے, جو اس مسئلہ ہے, اس کو ریزالو کر سکتی ہے. صدر مملکت کے خط میں یہ بھی کہا ہے انہوں نے کہ اگست میں مردم شماری کے اشاعت کے بعد حلقہ بندیوں کا عمل بھی جاری ہے. آئین کے آرٹیکل 51(5) اور الیکشن ایکٹ کے سیکشن 17 کے تحت یہ شرط لازمی ہے. وفاقی وزارت قانون اور انصاف بھی الیکشن کمیشن آف پاکستان جیسی رائے کی حامل ہے. یعنی جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جی جب CCI اجلاس میں مردم شماری کو منظور کر دیا گیا تھا تو اس کے بعد الیکشن کمیشن کے اوپر یہ باؤنڈنگ ہے کہ وہ الیکشن میں جانے سے پہلے حلقہ بندیاں کرائے, اور حلقہ بندیاں الیکشن کمیشن کرا رہے, جس کی تاریخ ہم نے گزشتہ عرصے سے دیکھی تھی کہ الیکشن کمیشن تھوڑا سا پیچھے آیا تھا. پہلے 14 دسمبر کو مکمل ہونی تھی, لیکن پھر انہوں نے تاریخ دی تھی کہ ہم 30 نومبر کو حلقہ بندیاں مکمل کر لیں گے. لیکن الیکشن تو ظاہر ہے صدر مملکت کی تاریخ یا تجویز کردہ تاریخ پر ہوتے ممکن نہیں دکھائی دے رہے. اس کے علاوہ صدر نے لکھا ہے کہ جی چاروں صوبائی حکومتوں کا خیال ہے کہ انتخابات کی تاریخ کا اعلان الیکشن کمیشن کا مینڈیٹ ہے, جس طرح میں نے آپ کو ذکر کیا. آئین کے آرٹیکل 58(5) کے تحت صدر کا اختیار ہے, آئین صدر کو اختیار دیتا ہے 58(5) کے تحت, تو اور اس اختیار کے تحت اسمبلی تحلیل کی تاریخ سے 90 دن کے اندر کی تاریخ مقرر کرے. لہٰذا عام انتخابات قومی اسمبلی تحلیل کی تاریخ کے 89ویں دن 89 دن جو بنتا ہے اس کے تحت پیر 6 نومبر کی تاریخ جو ہے وہ صدر مملکت نے تجویز کر دی ہے. اب سوال یہ ہے کہ جی یہ بحث ایک علیحدہ بحث ہے کہ آیا صدر کو تجویز کرنی چاہیے تھی, نہیں کرنی چاہیے. اس کے اوپر قانونی نکات ہیں وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں. کوئی کہتا ہے کہ کرنی چاہیے, کوئی کہتا ہے نہیں کرنی چاہیے. ادر دین دیٹ صدر کے اوپر ایک سیاسی دباؤ بھی تھا جو کہ چیئرمین تحریک انصاف کی جانب سے بھی تھا. پھر ہم نے دیکھا کہ پیپلز پارٹی بھی بارہا جو ہے وہ الیکشن کی تاریخ مانگ رہی تھی. گو کہ پیپلز پارٹی صدر مملکت سے نہیں مانگ رہی تھی, وہ الیکشن کمیشن سے مانگ رہی تھی. لیکن اب صدر مملکت نے تاریخ دے دی ہے تو بال انہوں نے 2 کورٹس میں ڈال دی ہے. ایک کورٹ ہے سپریم کورٹ کا, جس طرح صدر نے اپنے خط میں واضح کہہ دیا کہ جی تمام صوبائی حکومتیں, نگراں حکومت اور دیگر جو ہیں سپریم کورٹ سے رائے لے سکتے ہیں. اور ایک انہوں نے بال جو ہے وہ ڈال دی ہے الیکشن کمیشن کے کورٹ میں کہ وہ اس کے اوپر کیا موقف دیتا ہے. اور یہ موقف دینے کے لیے سننے میں آ رہا ہے کہ الیکشن کمیشن نے کل جو ہے اپنا اجلاس جو ہے وہ بلا لیا ہے, مشاورتی اجلاس, جس کو آپ ہنگامی مشاورتی اجلاس بھی کہہ سکتے ہیں. چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی سربراہی میں اجلاس ہوگا جس میں تمام قانونی پہلوؤں کو دیکھا جاتا ہے. ابھی اس اجلاس کی جو ٹائمنگ ہے وہ سامنے نہیں رکھی گئی ہے, لیکن یہ وہ 2 صفحات پر مشتمل خط ہے جس نے بیسیکلی صدر مملکت کی جانب سے لکھا گیا. یہ وہ خط ہے جس میں ایک نیا ایک سیاسی آپ کہہ سکتے ہیں کہ رسہ کشی جو ہے وہ چھڑنے کا اندیشہ ہے, خدشہ ہے, اور ایک نیا بحران بھی کھڑا ہو سکتا ہے. کیونکہ اگر صدر مملکت کی یہ تجاویز پر منو عمل نہیں ہوتا تو ظاہر ہے صدر مملکت کا جو عہدہ ہے, پاکستان کی ریاست کا سب سے بڑا عہدہ ہے, اس کے عہدے کا منصب جو ہے وہ اس کے اوپر بھی ایک اس کی اتھارٹی جو ہے اس کو بھی یہ چیلنج کرنے کے مترادف ہوگا. لیکن ساتھ ساتھ یہ سوال بھی اٹھایا جا رہا ہے کہ صدر مملکت گو کہ اپنی مدت ملازمت کا ان کا مدت ختم ہو چکی ہے, اور جب تک کہ نیا صدر مملکت اعلان نہیں ہوتا اس وقت تک یہی صدر مملکت عارف الوی جو ہیں اپنی آگے اس منصب کو کی فرائض جو ہیں وہ انجام دیتے رہیں گے. لیکن یہ بھی سوال یہاں پہ اٹھانا ضروری بنتا ہے, جو کہ لوگ اٹھا بھی رہے ہیں, سیاسی پنڈت, قانونی ماہرین بھی, کہ صدر مملکت نے یہ جو تاریخ تجویز کی ہے یہ اپنا جب ٹینیور ختم ہو رہا تھا اس سے پہلے کیوں نہیں کی. انہوں نے بھی اپنے ٹینیور کو ختم ہونے کا کیوں انتظار کیا اور اس کے بعد انہیں تجویز دی. اور اس طرح کی طرز عمل ہم نے دیکھا تھا کہ صدر مملکت نے آفیشل سیکرٹ ایکٹ اور جو دوسرا ایکٹ تھا آرمی ایکٹ, اس کے حوالے سے بھی صدر مملکت نے یہ کیا تھا کہ جی بعد میں انہوں نے ٹویٹ کر کے کہہ دیا تھا کہ جی میں نے تو دستخط نہیں کیے, اور یہ صدر مملکت یا پریزیڈنسی کے عہدے یا پریزیڈنسی کی آفس کو جو ہے نا اس کو وائلیٹ کیا گیا ہے, اس کی توہین کی گئی ہے. تو جناب سوال یہی ہے کہ یہ بڑی خبر ہے آج کی, اور اس خبر کو دیکھتے ہوئے ہی اگلا سیاسی منظرنامہ واضح ہو سکے گا. کیونکہ اب سیاسی جماعتوں کے موقف جو کہ بادی النظر میں وہ سب کو پتہ ہے کہ کیا ہوں گے, وہ بھی سامنے آنا شروع ہو جائیں گے. نون لیگ پہلے ہی صدر مملکت کے اختیار کے اوپر سوال اٹھاتی رہی ہے, اور نون لیگ ہی وہ ہے کہ جس کی ایما کے اوپر وہ الیکشن ایکٹ میں ترمیم کر کے صدر سے اختیار لیا گیا تھا. مولانا فضل الرحمان بھی یہ واضح کر چکے ہیں گزشتہ روز کے ایک انٹرویو میں کہ صدر کے پاس یہ آئین کے تحت یہ اختیار نہیں ہے, اور اگر صدر
یہ اعلان کریں گے تو وہ آئین سے انحراف کریں گے، منحرف ہوں گے. تو یہ دیکھتے ہوئے کہ آیا صدر کا یہ لیٹر بادی النظر میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک طرح کی یہ سیاسی بقا کو محفوظ کرنے کی ایک کوشش ہی سمجھا جا رہا ہے. اور اسی نقطے کو دیکھتے ہوئے اکثر سیاسی پنڈت یا قانونی ماہرین جو ہیں وہ یہی رائے رکھتے ہیں کہ صدر نے یہ کوشش کی ہے کہ وہ اپنا پولیٹیکل فیوچر کو پروٹیکٹ کر سکیں. تھینک یو.